अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में, जो हर चरिंदे हर परिंदे की आवाज़ पहचान लिया करते थे, हर जानवर की आवाज़ पहचान लिया करते थे। सभा बैठती थी उनके यहाँ, जैसे स्कूल लगता है ऐसे जानवरों की परिंदों की सभा बैठती थी। उस सभा में एक परिंदा नहीं आया, हुदहुद, उसका नाम हुदहुद था। और आप इस वीडियो में आगे देखें। बस सूरह नमल आखिरी सूरह जो हमने तिलावत की, चूंटी के नाम से सूरह है। नमल चूंटी को कहते हैं। और एक वाक़या इसमें ज़िक्र हुआ है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का, कि अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को हर जानवर हर परिंदे की बोली सिखाई थी। वो अल्लाह के नबी सारे परिंदों की बोलियां जानते थे। उनका एक वाक़या भी मौजूद है कि वो अपनी मजलिस जब सजाते तो सारे परिंदों को, सारे जानवरों को हाजिर होने का हुक्म देते। सब आ जाते। एक मर्तबा सबको हाजिर होने का हुक्म दिया। जिन्नात भी, इंसान भी, परिंद भी, चरिंद भी, जानवर भी, सारे पूरी महफिल को देखते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम नज़र डालते हैं और कहते हैं इसमें एक परिंदा गायब है जिसका नाम हुदहुद है। कहाँ है ये? वो नज़र नबी की नज़र है। उम्मती तो सब थे, लेकिन जानवरों में से एक परिंदा हाजिर नहीं था। कहते हैं कि माली ला अरल हुदहुद, कहाँ है? मैं हुदहुद को नहीं देख पा रहा हूँ, कहाँ गया है? अगर ये गायब है बग़ैर बताए, ला उअज़्ज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदा, मैं उसे सख्त तरीन सज़ा दूंगा। परिंदा हाँफता काँपता आया और बताने लगा, सबा बिल्किस मलका थी यमन की। और आप इस वीडियो में देखें, हज़रत सुलेमान को ये बताया परिंदे ने, मैं उसे सख्त तरीन सज़ा दूंगा अगर वो मेरे बग़ैर बताए गया। क्लास से गैर हाजिर हो रहा है बग़ैर बताए। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जैसे ही कहा, सबों ने कहा कि ए अल्लाह के नबी, वो गायब है, मजलिस में नहीं है। थोड़ी ही देर के बाद हाँफता काँपता ये हुदहुद आ गया। हुदहुद एक परिंदा है, आ गया। कहा, ए अल्लाह के नबी, माज़रत, मुझे माफ़ करें। मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे वतन में गया था जहाँ मैंने एक औरत को देखा कि वो बादशाह बनी हुई है लोगों की, और वो हुकूमत कर रही है। और उसका हाल ये, वजदतुहा व कौमहा यसजुदून लिशम्स, उसकी पूरी कौम जो है सूरज की इबादत कर रहे हैं। परिंदा ताज्जुब कर रहा है लोगों पर, परिंदा ताज्जुब कर रहा है। सूरज की पूजा करने वालों को मैं देख कर के आया। वो परिंदा हमारे मुल्क में आता तो कितना ताज्जुब करता, क्या क्या पूजा कर रहे हैं। वो परिंदा, ये सबा बिल्किस मलिका थी, ये रहने वाली थी यमन की। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फ़िलिस्तीन में हैं, और ये परिंदा यमन से उड़ कर के आया और कहा, मैं एक ऐसी औरत को देखा जो हुकूमत कर रही है और उसकी सारी कौम सूरज की इबादत कर रही है। उनको अक्ल नहीं है अल्लाह के नबी, और शैतान ने उनके आमाल सजा करके दे दिए हैं उनको, और बहका करके रखा है। क्या बताया जाए, सब गुमराह हैं। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है, तेरा उज़्र काबिल कबूल है कि तू एक ऐसी ख़बर लेकर के आया है। क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत तकरीबन पूरी दुनिया पर कायम थी उनके दौर में। तो अब जब उनकी रियाया में इस तरह की बात पाई जा रही है, या कोई दूर दराज कोई औरत हुकूमत कर रही है चंद लोगों पर, और ये परिंदा ख़बर लेकर के आया, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है, जा, मैं तेरे ही हाथ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की पूरी दुनिया में हुकूमत थी। उन्होंने परिंदे के हाथ एक ख़त भेजा सबा बिल्किस को, और आप इस वीडियो में देखें। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है, जा, मैं तेरे ही हाथ उसे पैगाम भेजता हूँ। एक ख़त लिखा जिसमें शुरू में ही लिखा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ख़त लेकर के उसको कहा कि जा, उससे कह दे कि तू और तेरी कौम ये सूरज की इबादत छोड़कर अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करें। तो ये ख़त जब गया तो ये हुदहुद जा कर के वो मलिका सबा बिल्किस के पास ख़त छोड़ दिया। बिल्किस ने ख़त उठाकर पढ़ा और फिर डर गई कि सुलेमान की तरफ, वो बादशाह थे उस वक्त, सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से ख़त आया है।
اپنے درباریوں کو بلایا، کہا کیا کروں، مشورہ دو۔ سبوں نے کہا ہم طاقتور ہیں، بہت لڑیں گے، دیکھا جائے گا سلیمان علیہ السلام کی فوج اگر آتی ہے تو ہم لڑیں گے، ماریں گے۔ بلقیس نے کہا نہیں، لڑائیوں میں نقصان کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، شہر کے شہر تباہ ہو جاتے ہیں، اگر وہ اپنی فوج لے کر ہمارے علاقے میں آئے تو سب مر جائیں گے، شہر بھی برباد ہوگا۔ ایک کام کرتی ہوں، اکثر بادشاہ ٹیکس کے لیے یہ سب کرتے ہیں، یعنی جیسے یہاں پر بھی ہوتا تھا کہ علاقے فتح کرتے تھے اور اس علاقے کا جو نواب ہوتا یا راجہ ہوتا اگر وہ ٹیکس دینے لگ جائے تو چھوڑ دیا جاتا۔ تو بلقیس کہتی ہے کہ دیکھتے ہیں بڑے بڑے ہدیے، تحفے اور مال دے کر سلیمان علیہ السلام کو بھیج دیں گے کہ سال میں ہم لوگ اتنا دیتے رہیں گے، ہمیں چھوڑ دیجیے۔ کہا سب لوگوں نے یہ مشورہ پسند کیا اور پھر بہت سارے تحفے اور ہدایہ لے کر کے لوگ سلیمان علیہ السلام کے پاس آئے اور پیش کیا، یہ ہماری ملکہ بلقیس کی طرف سے ہدیہ ہے، آپ کے لیے قبول فرمائیں۔ سلیمان علیہ السلام نے دیکھا اور کہا اتمدوننی بمال فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم، تم یہ ہلکے مال سے مجھے لبھانے آئے ہو، تمہارے پاس جو ہے اس سے کئی گنا زیادہ بہتر اللہ نے مجھے عطا فرمایا، لے جاؤ اس کو، واپس لے جاؤ، اور ہم آ رہے ہیں ایک ایسی فوج لے کر جس کا نہ تم نے پہلے کبھی سنا تھا اور نہ کبھی قیامت تک سن سکو گے، ایسی فوج لے کر اب ہم آ رہے ہیں۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کہہ کر کے بھیجا جاؤ، اگر تمہاری ملکہ سبا بلقیس آ جاتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم فوج لے کر کے آئیں۔ انہوں نے کہا ہم پیغام لے کر جاتے ہیں، اور جا کر کے کہا لوگوں نے کہ انہوں نے تو مال کا ایک قطرہ بھی نہیں پکڑا، ایک سکہ بھی نہیں لیا، واپس کر دیے۔ بلقیس نے کہا تب تو پھر وہ کچھ اور چاہتے ہیں۔ اس کا ایک تخت تھا جس پر وہ بیٹھتی، اس کے متعلق ہے کہ وہ سونے اور چاندی سے جڑا ہوا، 80 گز لمبا، 40 گز چوڑا، بہت بھاری، جو جواہرات سے جڑا ہوا، اور اس کو جہاں رکھا جاتا تھا 7 دروازے تھے، 7 پہرے دار تھے۔ وہ اپنے محل کے اندر اس تخت کو رکھتی اور اس پر بیٹھتی تھی، بلقیس ملکہ تھی۔ اب وہ اپنی فوج کے ساتھ یمن سے نکلی ہے، کہاں؟ فلسطین آنے کے لیے۔ سلیمان علیہ السلام کو خبر ہوئی تو اپنی مجلس سجاتے ہیں اور اس کے بعد پوچھتے ہیں کوئی ہے میری مجلس میں جو بلقیس کے آنے سے پہلے اس کا تخت یہاں لے کر کے آ جائے؟ قرآن میں ہے قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک، اے اللہ کے نبی میں لے کر کے آ جاؤں گا۔ کون کہہ رہا ہے؟ ایک جن۔ عفریت من الجن کا مطلب ایک سرکش جن تھا، بہت بھاری دیو تھا، بڑا جن۔ وہ کہتا ہے کہ میں وہ تخت لے کر کے آ جاؤں گا۔ کب تک؟ کہتا ہے آپ کی مجلس ختم ہونے سے پہلے لے کے آؤں گا۔ جنات کی بڑی طاقت ہوتی ہے، اسی لیے بہت سارے بابا لوگ جنات کو قبضے میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہاں کیا کیا عمل کر کر کے موکل حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں۔ اور یہ موکل ہوتے کیا ہے میں آپ کو بتاؤں، بیچاروں کو یہ خود کو نہیں پتا ان کی خود کی طاقت کتنی ہے، ان سے خود سے جنات بھاگ رہے ہوتے ہیں ڈر کے، آپ سے بھی ڈر کے بھاگتے ہیں جنات، آپ کو پتہ نہیں۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ تم خود ان سے ڈرے ہوئے بیٹھے ہو، پتہ نہیں کہاں سے جن آ جائے، جن تم سے ڈر رہا ہے، پتہ نہیں انسان کیا کر لے گا، تمہاری طاقت زیادہ ہے۔ تو جن نے جب یہ کہا کہ آپ کی مجلس ختم ہونے سے پہلے میں لے کے آؤں گا، سلیمان علیہ السلام نے کہا اس سے بھی جلدی کوئی لا سکتا ہے؟ قرآن میں ہے قال الذی عنده علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک۔ سلیمان علیہ السلام کی امتیوں میں سے ایک انسان جو اس وقت کے ولی تھے، حضرت آصف بن برخیہ، کھڑے ہوئے، کہا اے اللہ کے نبی میں لے کے آؤں گا۔ کہا کب تک لاؤ گے؟ کہا آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے لاؤں گا، آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے میں لاؤں گا۔ یہ قرآن کے الفاظ میں بتا رہا ہوں۔ فلما رآہ مستقرا عندہ، ابھی سلیمان علیہ السلام بات کمپلیٹ کر رہے تھے، سلیمان علیہ السلام نے گھوم کر کے دیکھا تو وہ تخت لا چکے تھے۔ جا کر کے تھوڑا سا میپ میں چیک کر کے دیکھ لینا فلسطین سے یمن کا ڈسٹینس کتنا ہے، یمن اور فلسطین میں کتنے کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اور یہ اس زمانے کی بات کر رہا ہوں جب کوئی بھی تیز رفتار راکٹ وغیرہ تو چھوڑو، ایک بس بھی نہیں تھی،
ایک کار بھی نہیں تھی اس وقت. کوئی سواریاں اگر تھیں تو صرف اونٹ اور گھوڑے تھے, اس کے علاوہ کوئی نہیں. انٹرنیٹ نہیں تھا,